السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جی میرے تمام سبسکرائبر سے میں گزارش کرتا ہوں، دیکھیں ابھی ایسے حالات آ گئے ہیں، کھانے کے لیے کھانا نہیں ہے ہر شخص کو، تو ہم جو اللہ کے نام سے یا پھر غریبوں کی مدد کرتے ہیں نا، وہ مدد ہی کریں. اگر آپ کو دکھاوا کرنا ہے تو دکھاوا کریں، اگر آپ کو دکھا کے کرنا ہے تو دکھا کے کریں، اگر نہیں تو آپ کو چھپا کے کرنا ہے تو چھپا کے کریں، بہرحال اس وقت مدد ضرور کریں. دیکھو ابھی میں نے اکاؤنٹوں میں ڈالے، الحمدللہ اللہ نے جتنا دیا. اگر میں نہیں بتاؤں گا ہاں میں یہ کر رہا ہوں تو آگے والے کیسے کریں گے؟ ابھی میں نے کیا تو الحمدللہ میں ہی شروعات تھا، آپ چیک کر لیں، اس کے بعد میں بہت آدمیوں نے کیا ہے. تو میں ابھی بول رہا ہوں کہ آپ کا جو بھی بیماری کیا صدقہ ہو، زکوٰۃ ہو، اللہ کے نام سے ہو، آپ کی مدد ہو اور اللہ آپ کو اس کا اجر ضرور دے گا نا. تو میں نے جا کے غریبوں کے گھر گھر میں، ہر گھر میں 500 روپے ایسا میں نے دیے ہیں، اور جن کو اکاؤنٹوں میں ڈالنا تھا میں نے ان کو ڈالے ہیں، اور میں وہ ویڈیو ڈاؤن لوڈ کر رہا ہوں ابھی، آپ لوگ دیکھیں اور آپ لوگ کریں. اگر آپ باہر نہیں نکل سکتے ہیں تو آپ کسی سے کرائیں یا پھر آپ مجھے دے سکتے ہیں، اور میں اور ایریوں میں، محلے میں جا کے میں نے اپنے طرف سے کر دیا ہے، اور میں بھی اور بھی کروں گا میں انشاءاللہ، کیونکہ اور 12 دن اور ٹائم بچا ہے نا، 11 دن، جیسے کہ 15 تاریخ تک 11 دن، پھر اس کے بعد میں ہوگا. تو ہم غریبوں کو لے کے چلنا ہے ہمیں، تو میں اس میں ویڈیو اٹیچ کر رہا ہوں، آپ لوگ دیکھیں اور ضرور ہیلپ کریں. اگر نہیں ہوتا ہے تو میں، میرے چند دوست ہیں جو ہمیشہ تیار رہتے ہیں، دیکھو ہارون بھائی، ہارون رشید بھائی لنڈن سے، آپ ضرور کریں گے، اور عمران بھائی لنڈن سے، آپ ضرور کریں گے، اور ہماری یہ ہیں نیو ایئر سے نایاب، یہ آپ بھی ضرور کریں گے اگر آپ ویڈیو دیکھیں تو، اور نیتو جی آپ بھی کریں گی، اور وہ بلیک بیوٹی آپ کا نام ہے پتا ہے نا، تو وہ کرے، اور جتنوں نے بھی کیا ہے ساؤتھ افریقہ سے شکیلا، یہ سارے لوگ اس میں حصہ لیں. میں اپنی طرف سے پرسنلی بول رہا ہوں، مجھے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے نا، اللہ کا دیا میرے پاس بہت کچھ ہے، اور میں اللہ کے نام سے کرتا ہوں، اور مجھے اللہ راضی کر لو بس اتنا ہی چاہیے. تو میرا جو تھا میں بے شک وہ نکال رہا ہوں اس طریقے سے، آپ لوگ بھی نکالیں. ایک آدمی سے کچھ نہیں ہوتا ہے، پوری دنیا کے غریب بہت زیادہ محلے ہیں، اس لیے بول رہا ہوں آپ لوگ بھی بھیجیں اور میں جا کے بانٹتا ہوں. الحمدللہ اللہ نے جن کو دیا ہے اور میں نے جن کے نام لیے ہیں وہ بے شک ضرور دیں گے غریبوں کے لیے. اللہ حافظ. ابھی میں ویڈیو اس میں اٹیچ کر کے بھیجتا ہوں. دعا کرو، انسان دعا کرو، اس کے حق میں دعا کرو، ان کی امی کے حق میں دعا کرو. چلو ماں گھر کے چلو، ماں گھر چل جاؤ، گھر کے جاؤ، گھر کے برتا لے چھوڑو، دعا کرو ماں، جمی کے ہاتھ میں دعا کرو ماں، دعا کرو ماں.
नमाज पढ़ को दुआ दे उनके दवे को उनको होना सो बड़े काम मिला वहाँ खाती क्या बात छोटे भैया दो घर यहाँ दो घर नहीं आते हवा।